آج ہم کہہ رہے ہیں نہ میڈیا ہے نہ کوئی انسانی حقوق کی تنظیمیں یہاں آ کر یہ دیکھ لے کہ بلوچستان کی صورتحال، بلوچ قوم کی صورتحال کیا ہے، وہ خاموش ہے۔ میں کہتا ہوں آج فلسطین کی یہ حقیقت، میں کہتا ہوں دنیا کو، میں کہتا ہوں انڈیا کو، میں کہتا ہوں امریکہ کو، میں کہتا ہوں یو این کو، میں کہتا ہوں یورپی یونین کو، میں کہتا ہوں کہ آپ یقین کرے یا نہیں کرے، ہمارا سنے یا نہیں سنے، بہرحال آج ہم کہتے ہیں۔ پہلے ہمارے دوستوں نے بھی کہا ہے کہ جس طریقے سے، جس انداز میں بلوچ جینوسائڈ ہو رہا ہے، بلوچ نسل کشی ہو رہا ہے، میرے خیال میں اگر یہ واضح ہو جائے، کل بے نقاب ہو جائے، یہ صورتحال پورے دنیا کے سامنے آ جائے، میرے خیال میں کشمیر کی، فلسطین کی، عراق کی، دوسری تیسرے جگہوں کی، افغانستان کی، جو ہوا ہے، جو واقعہ پیش ہوئے ہیں، ان کے سامنے یہ سارے شرمندہ ہوں گے۔ ہمارا جتنا بھی وس چلے گا، ہم نہ رہے یا نہ رہے، ہم جانتے ہیں انجام کیا ہوگا۔ انجام کیا ہوگا کہ جب ہم ان الغاروں کے خلاف جدوجہد کریں گے، ان کے خلاف اٹھیں گے، ان کے خلاف کچھ نہ کچھ کر دیں گے، بحیثیت مظلوم قوم اپنی طاقت کے مطابق، اپنی مساحت کے مطابق، اپنی کم وسائلی کی بنیاد پر ہم جو کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے، آخری دم تک کرتے رہیں گے۔